अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम थानेदार और मैं हूं आपका मेज़बान हमाद असलम। तब्दीली की सरकार आ गई, क्या हालात बदल सके पंजाब पुलिस के? पंजाब पुलिस ने इस्लाहात के नाम से अब तक क्या किया है? तब्दीली की सरकार किस हद तक इनके साथ ताउन कर रही है? क्या क्या वसाइल इनको दे रही है? इन सब मामलात पर हम बात करेंगे। आज के हमारे मेहमान हैं एडिशनल IG इनाम गनी साहब। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं सर? सबसे पहले तो बात की जाएगी, जब भी ये सरकार आई, जब भी इन्होंने दावा किया कि हम हुकूमत में आएंगे तो सबसे पहले पंजाब पुलिस को बेहतर कर देंगे, क्या वो दावा जो उन्होंने किया था वो पूरा होता हुआ नज़र आया? वो तमाम वसाइल दिए जो महकमा पुलिस को दरकार हैं? ये बात ये है कि अब तकरीबन 1 साल हो गया है और अल्लाह के फ़ज़ल से जो चीज़ें हम चाहते थे हुकूमत से, या जिस तरीके की हुकूमत की कोऑपरेशन की ज़रूरत होती है, तो वो डेफिनेटली हमें कोऑपरेशन मिल रही है। चीफ़ मिनिस्टर पंजाब ऑन बोर्ड है मैक्सिमम चीज़ों पे, हर चीज़ को वो अप्रिशिएट भी करते हैं। जितना कुछ हमने उनसे मांगा, जिस चीज़ पे भी बात हुई, रिफॉर्म्स के सिलसिले में अगर हमारी कोई बात हुई, रिसोर्सेज पे बात हुई, कानून साजी में अगर हमारी कोई उनसे बात हुई, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आरिफ नवाज़ खान ने जो भी आइडिया वो उनके पास लेके गए या इवन प्राइम मिनिस्टर के पास लेके गए, तो वो अल्लाह के फजल से उन्होंने हर जगह हमें सपोर्ट किया। हमें कहीं पर भी कोई ऐसी हिंड्रेंस नहीं आई कि हमें लगा कि जी कोई भी सिंसियर नहीं है या कोई भी चेंज नहीं करना चाहता। ठीक है। सो हम पे ज़्यादा जिम्मेदारी इसलिए आ गई कि जी हमें ख़ुद को चेंज करना है और ख़ुद उनको हम प्रपोज करके लेके जाएँ कि जी हमें क्या चेंजेस चाहिए। ठीक है, थाना कल्चर अभी तक नहीं बदला, पुलिस मुलाजमीन के रवैये अभी तक नहीं बदले, इखलाक में बेहतरी नहीं आ पा रही, क्राइम की रेशो तो एक साइड पे, मगर खुद को बदलने की जब हम बात करते हैं तो महकमा पुलिस जिसने माशरे को लेकर चलना है, जराइम पेश अफराद का मुकाबला करना है, उनको नकेल डालना है, आम शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देना है, तो ये फिर दूरियां क्यों है? पंजाब पुलिस अपने मसाइल में है, शहरी अपने मसाइल में है, तो कौन पहले अपना मसला हल करेगा? ये बात ये भी मेरे ख्याल में एक गलत फहमी है। 110 मिलियन की आबादी है पंजाब की, 36 अजला हैं, 9 रीजन्स हैं, कोई 2 लाख प्लस पुलिस फोर्स है, ठीक है, और कोई 4 लाख के करीब मुकदमात दर्ज होते हैं, 721 पुलिस स्टेशन हैं। अब 2.25 लाख बंदे, जाहिरी बात है 1 साल में ना भर्ती हुए, ना ट्रेन हुए, ना इसी 1 साल के दौरान इनकी कोई जिम्मेदारियां कोई नई आई, कोई और चीज़ इस तरह की नहीं आई। सो बात ये है कि इसी को लेके चलते हैं। आपने कहा ना ट्रेनिंग हुई ना कुछ, ट्रेनिंग के नाम पे बहुत से फंड आपको दिए गए लेकिन तब्दीली नहीं आ पाई। नहीं, आप जो बात कर रहे हैं ना तब्दीली, आप किस चीज़ को तब्दीली कहते हैं? मैं कहता हूँ कि आज भी आम शहरी अगर थाने में जाता है तो उसकी बात नहीं सही तरह सुनी जाती। वर्किंग एनवायरनमेंट थानेदारों के पास ऐसा नहीं है कि वहाँ पर बैठने के लिए प्रॉपर जगह हो, काम करने के लिए स्टेशनरी हो, बैठने के लिए कुर्सी हो, टेबल हो। आज भी वो मसाइल में, अपने मसाइल में नहीं, मेरा नहीं ख्याल। बात ये है कि जी अब हमारा जो पहले थाना होता था, जब हमने नौकरी शुरू की, मैंने इसी पंजाब से नौकरी शुरू की और मैं इसी पंजाब के इसी शहर लाहौर में ASP था। जब मैं ASP नवाकोट था, उस वक्त के हालात और आज के हालात में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आज आपके थानों में फ्रंट डेस्क्स बने हुए हैं, आज आपके थानों में गाड़ियां हैं, पेट्रोल है, फ्यूल है, आज फ्री रजिस्ट्रेशन की पॉलिसी है, आज कंपैरेटिव जो क्राइम है उसकी पॉलिसी ख़त्म हो गई है। सो बात ये है कि जी ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये कहना बिल्कुल कंडेम कर देना कि जी कोई चेंज नहीं हुई, चीज़ें उसी जगह पे हैं, कोई चीज़ उस जगह पे नहीं है। पॉलिसीज़ चेंज हो गई हैं, लोग बेहतर ट्रेंड हैं, हमारे पास बेहतर स्कूल्स हैं, हमारे पास ज़्यादा वसाइल हैं, हमारे इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जो है उनका विज़न बहुत बड़ा है, गवर्नमेंट उस विज़न में उनके साथ खड़ी है। चेंजेस इंक्रीमेंटल आती हैं। 2.25 लाख की फोर्स में 60 साल की उम्र में रिटायरमेंट है। जो बंदा 79-80 में भर्ती हुआ था वो आज भी नौकरी में है। अगर आपका ख्याल ये है कि जो 40 साल जिसने नौकरी कर ली है और 20 साल की उम्र में भर्ती हुआ था, आप सिर्फ और सिर्फ ये कि जी आप कहें कि जी चेंज और एवरीथिंग विल चेंज, इट डजंट हैपन। चेंज आता है आराम से। चेंज हम ला रहे हैं रिक्रूटमेंट से। मैं बताता हूँ आपको,
चेंज आएगी रिक्रूटमेंट से। अब रिक्रूटमेंट पॉलिसी, जो नई रिक्रूटमेंट पॉलिसी है जो आईजी साहब ने डिवाइस की है, उसके मुताबिक अब ज़्यादा ज़ोर फिज़िकल पे नहीं है, हमें भागने दौड़ने वालों से ज़्यादा जहन इस्तेमाल करने वाले चाहिए। सो अब उसकी इम्पोर्टेंस ज़्यादा हो गई है। अब जो आईजी साहब का विज़न है कि हमारे हर रिक्रूटमेंट प्रोसेस में साइकोलॉजिस्ट साथ होंगे, हर दफ़ा बैठेंगे और उनका बड़ा इंपॉर्टेंट से होगा। सो इससे रिक्रूटमेंट चेंज होगी। नए करिकुलम डिवाइस कर लिए गए हैं हमारे पास। अब जो करिकुलम है वो नए करिकुलम इन लड़के लड़कियों के लिए बनाए गए हैं। सो इनकी ट्रेनिंग नए करिकुलम पे होगी। हमारे जो नए इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स हैं, वो जो आईजी साहब ने अब बनाया है स्टेट ऑफ द आर्ट स्कूल ऑफ इन्वेस्टिगेशन, उस स्कूल ऑफ इन्वेस्टिगेशन में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स ट्रेन होंगे। सो अभी जो 16-17 हज़ार हमारी वैकेंसी है, इंशाल्लाह उनको इस प्रोसेस पे रिक्रूट किया जाएगा, इसी पे उनको ट्रेन किया जाएगा। और जैसे अभी आपने बात की कि जी रिफ्रेशर कोर्सेज, तो जो स्कूल ऑफ इन्वेस्टिगेशन है उसमें रिफ्रेशर कोर्सेज लाए गए हैं। जो पुराने रिफ्रेशर कोर्सेज थे, इनके करिकुलम को भी चेंज किया गया। सो चेंज वुड बी इंक्रीमेंटल तरीके से आएगी। आप 15,000 अगर ये पहले रिक्रूट करते हैं, अच्छे ट्रेन कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट स्टेप हर साल जो हमारी रिक्रूटमेंट होती है, आप वक्फे से इसको, जो नए लोग आएंगे वो बेहतर ट्रेंड होंगे, जो पुराने हैं वो जैसे जैसे हम ट्रेन उनको करते जाएंगे, रिफ्रेशर कोर्सेज होंगी, बार बार उनको ये चीज़ें बताई जाएंगी, फिर चीज़ें इंप्रूव होंगी। अगर आपका ख्याल ये है कि कुन फयाकुन हमने कह दिया जी सारे चेंज और सारे एकदम चेंज हो गए, तो सारे एकदम चेंज नहीं हो गए। तकरीबन 72 साल हो गए हैं पाकिस्तान आज़ाद हुए। पंजाब पुलिस उससे पहले थी, काम कर रही थी, मगर अब बाकायदा तौर पर उसको फ्री हैंड दे दिया गया है, उसको हम अच्छी तरह से लेके चल सकते हैं। मगर अभी तक जो आप बात कर रहे हैं रिक्रूटमेंट की, 40 साल हो गए हैं एक बंदे को महकमे में काम करते हुए, तो वो अब इस एज पे आके अब समझने वाला नहीं है। वो सोसाइटी का हिस्सा बन चुका है, वो अब अपने आप को बदलने को तैयार नहीं है। अब आप कह रहे हैं कि 15,000 रिक्रूटमेंट्स होने वाली हैं, नई भर्तियां कर रहे हैं हम, तो वो भी जब आएंगी तो वो भी पिछले मुलाजमीन के साथ मिल जाएंगी। उनकी अपनी सलाहियत उस तरह की हो जाती है, काम करने का तरीका वो हो जाता है, वो अडॉप्ट कर लेते हैं। हम बेहतर नहीं करते, हम अडॉप्टेशन की तरफ जाते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि जी वो पुराने उस पर चलेंगे, बिकॉज जब हम रिक्रूटमेंट के प्रोसेस को ही चेंज करेंगे, अब हमारे पास मेजॉरिटी एजुकेटेड लोग आ रहे हैं। जब आज से 40 साल पहले भर्ती होती थी तो उस वक्त जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट थी, या उस वक्त जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड थी, या जिस पे लोग भर्ती हुए थे, उसमें और आज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आज एजुकेशनल क्वालिटी बहुत बेहतरीन है उस वक्त से। सो वी हैव बेटर एजुकेटेड पीपल। जब हम उनको अच्छे तरीके से ट्रेन करेंगे तो हमारा ये बिल्कुल एक जहन है कि जी ये बहुत अच्छे पुलिस ऑफिसर्स, बल्कि ये जो यंग जनरेशन है ये पुरानों को चेंज करेंगे अपने साथ। इनकी परफॉर्मेंस से, इनकी अच्छी परफॉर्मेंस से, इनके अप्रिसिएशन से, और जो ये पुराने हैं वो भी बेहतर होंगे विद रिफ्रेशर कोर्सेज एंड एवरीथिंग। आपके इल्म में होगा कि एडमन ऑफिसर लाहौर समेत पंजाब भर में लगाए गए। हर थाने में एक एडमन ऑफिसर होता था जो आने वाले साइलिन को लुक आफ्टर करता था। बाकायदा तौर पर उनकी ड्यूटीज़ असाइन थी कि आपने शहरियों के जो मसाइल हैं वो दूर करने हैं, उनके मसाइल सुनने हैं। वो कुछ साल गुजरे, फ्रंट डेस्क पर बैठे रह गए लोग, मगर जो एडमन ऑफिसर थे वो चेंज होकर फिर तफ्तीशी अफसरान के साथ ड्यूटी करने लग पड़े, ऑपरेशन विंग के साथ ड्यूटी करने लग पड़े। मगर उनको हम जो जॉब दी थी, जो उनकी जॉब डिस्क्रिप्शन थी, जो उनके जेडीज हमने दिए थे कि आपने इस कैटेगरीज में, इस लाइन में काम करना है, उनको भी हमने पुलिस स्टेशन के साथ मिला दिया। फिर वो उनके साथ जेन मिल गया। बदलने को सर कोई अपने आप को तैयार नहीं। आज भी थाने में चले जाएं, वो बंदा जब साइल जाता है तो कहता है कि चाय पानी दे दें। ये भी एक मिथ है, वो भी नहीं बदलने वाला। नहीं, ये भी एक मिथ है। बात ये, हमारी मुसीबत ये है कि 721 थाने हैं हमारे। अगर वन ऑड आपको कहीं पे एक गलत रिस्पांस मिल गया, उससे तमाम को कंडेम करना मेरे ख्याल में ज़्यादती है। इस फोर्स में हद से ज़्यादा ईमानदार, हद से ज़्यादा प्रोफेशनल और अच्छे लोग भी मौजूद हैं। सो ये कंडेम करना कि जी सारे के सारे बुरे हैं या हर जगह ये होता है। अच्छा, दूसरी बात ये कि फ्रंट डेस्क कहीं पर भी कैंसिल या ख़त्म नहीं हुए। फ्रंट डेस्क आज भी उसी तरीके से मौजूद है, उसी तरीके से काम कर रहे हैं। सिविलियन स्टाफ है उसमें। हमने कोशिश ये की है कि जो बात ये है कि जो हम एजुकेशन ज़्यादा मांग रहे थे, तनख्वाहें हमारी कम है, बिल्कुल, और वो थोड़ा सा वो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिमीन
اور اس کا وہ تھا، لیکن وہ انشاءاللہ ریوائز ہوں گی. وہی لوگ یا ان سے بہتر لوگ ہمارے پاس آئیں گے. ینگ جنریشن ہے، پڑھے لکھے. ہماری کوشش یہ ہے کہ جو بھی بندہ تھانے میں آتا ہے اس کا کانٹیکٹ، سب سے پہلے پوائنٹ آف کانٹیکٹ جو ہے وہ بہت اچھا ہو. انشاءاللہ عنقریب جو ہمارے آئی جی پنجاب عارف نواز خان ہیں، ان کے ذہن میں ایک بہت بہترین پلان ہے جو کہ اس وقت چونکہ وہ انیشیل بلو پرنٹ والے فیز میں ہے، سو اس کو اس وقت تو میرے خیال میں نہیں وہ کیا جا سکتا، لیکن انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ جی ہمارا جو فرسٹ فیز ہوگا تھانوں کا امپروومنٹ کا، وہ ایک بہت ہی حیران کن قسم کا چینج ہوگا. سر وہ حیران کن قسم کا کون سا چینج ہوگا؟ بنیادی طور پر کون سی چیزیں آپ انٹروڈیوس کروانے جا رہے ہیں؟ ہمارا جو بیسک کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے، آئی جی صاحب کا ویژن ہے کہ وی شوڈ گو بیک ٹو دا بیسکس. ٹھیک ہے. بیسکس جو ہمارا ہے وہ پولیس اسٹیشن ہے، تھانہ ہے. بالکل ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارا خیال یہ ہے کہ جی آپ باقی سارا کچھ امپروو کر لیں، لیکن اگر تھانہ نہیں امپرووڈ، تھانے میں کوئی چینج نہیں آیا تو تبدیلی نہیں آئے گی. سو اس دفعہ فوکس آئی جی پنجاب کا تھانہ ہے، اور آپ تھانے میں دیکھیں گے کہ وہ انشاءاللہ اس طرح کی چینجز ہوں گی کہ آپ سمیت میڈیا کو بھی، جنرل پبلک کو بھی ایک انشاءاللہ ہم خوشگوار ماحول دے دیں گے، خوشگوار ماحول آ جائے گا. میں لاہور کے تقریباً 60 سے زائد تھانوں میں گیا ہوں. ایک اربن شہر میں، ایک ترقی یافتہ شہر میں، جہاں پر بہت سے آفیسر یہاں پہ رہتے بھی ہیں، سیاستدان بھی، پولیس کے سربراہ بھی، نئی نئی پالیسیز بھی بناتے ہیں. لیکن جب میں تھانے میں جاتا ہوں، لاہور جیسے شہر میں جب تھانے میں جاتا ہوں، تو وہاں پر وسائل کی شدید کمی ہے. نفری پوری نہیں ہے، فرنیچر پورا نہیں ہے، بیرکس میں وہ بنیادی سہولیات میسر نہیں ہیں. پھر ہم بات کریں گے رویے، اخلاق کی. مگر جب آپ نے بات کرتے ہیں کہ اب ماحول اچھا بنانے جا رہے ہیں، خوشگوار ماحول ہوگا، عام شہری کو تحفظ ملے گا، وہاں پر جو ڈر اور خوف تھا پولیس کا وہ ختم ہو جائے گا. لاہور جیسے شہر میں اگر اس طرح کے مسائل ہیں تو جو چھوٹے ضلع ہیں وہاں پر پھر تھانوں کی کیا صورتحال ہوگی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمارے ملک اور ہمارے صوبے کے معاشی حالات جس طرح کے ہیں وہ ہم سب اس سے واقف ہیں. اگر ہم یہ چاہیں کہ جی ہمیں یہاں پہ بیٹھ کے، تو آپ کو سویڈن، ناروے، جو کہ آپ کے شاید ایک ضلع جتنی ان کا ایریا یا ان کی پاپولیشن ہو، کہ وہ آپ کو سارا کچھ اور ان کے وسائل بے تحاشا ہے. سو ظاہری بات ہے اس طریقے سے نہیں ہوگا. انکریمنٹل چینج، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 30 سال کی نوکری میں نے دیکھا کہ جب میں پہلے یہاں پہ نوکری کرتا تھا تو تھانے کس طرح کے تھے اور کتنے تھانے. تھوڑا سا نظر دورائیں، پہلے کیا سہولیات ہوتی تھیں، اب کیا دیکھیں اپ گریڈیشن؟ اس وقت آپ کے یہ جو نئے تھانے، جتنے نئی بلڈنگز آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ایگزسٹ نہیں کرتے تھے. زیادہ تر جو ہے یہ پچھلے 25-30 سال میں آپ کے تھانے بنے ہیں، یہ جو نئی بلڈنگز ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، پھر یہ جو گاڑیاں دی گئی ہیں، یہ جو ریسورسز دیے گئے ہیں، یہ اس طرح کی ریسورسز پہلے اویلیبل نہیں تھے. سو ٹائم کے ساتھ ساتھ چینج ہوگا. جیسے جیسے ریسورسز آئیں گے وہ چینج کریں گے. اور پھر انسپیکٹر جنرل پولیس کا اپنا ایک ویژن ہے. ان کا ذہن یہ ہے کہ ہمارے پاس 2 طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جی ہم حکومت سے کہیں کہ آپ ہمیں فنڈز دیں تو پھر ہم کچھ آپ کو چینج کر کے دکھائیں گے. اب ان کا ذہن ہے کہ نہیں، ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم ایک چینج حکومت کو دکھاتے ہیں اور پھر ہم حکومت سے کہیں گے کہ یہ دیکھیں یہ پاسبل ہے. ٹھیک ہے. اور جب ہم یہ کریں گے تو ہمیں زیادہ یقین ہے کہ حکومت نے پہلے بھی ہمارا ساتھ دیا، صوبائی حکومت نے، چیف منسٹر ہمارے ساتھ ہر جگہ کھڑے رہے. آگے بھی ہمارا خیال یہ ہے کہ اگر ہم یہ ثابت کرنے میں میں کامیاب ہو جائیں کہ جی ہم بہتری لا سکتے ہیں، آن آر اون ہم لا سکتے ہیں، تو ہمیں وہ فنڈ بھی کریں گے، گورنمنٹ ہمیں پیسے بھی دے گی، اور پھر ہم اس چینج کو آگے بھی ساتھ لے کے جا سکتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان نے کچھ دن پہلے ایک تھانے کا وزٹ کیا، چنیوٹ میرے خیال سے وہ شہر تھا. وہاں پر ایک تھانے میں جاتے ہیں تو انہوں نے ایک تھانے دار سے ملاقات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یار جو عوام میں ڈر اور خوف ہے نا، وہ ہم نے ختم کرنا ہے. ہم نے کوئی انلیگل ایکٹیویٹیز میں ملوث بندے کو پکڑنا تو ضرور ہے، مگر اس کو ہم نے ٹارچر اس طرح نہیں کرنا کہ یہاں پر اس کی ڈیتھ ہو جائے. ہم نے اپنے پہ نہیں لینا، ہم نے تفتیشی معیار کو بہتر کرنا ہے. وہ والی باتیں میں سن کے تو بڑا خوش ہوا کہ انہیں بھی پتہ ہے کہ کیا مسائل ہیں تھانے دار کو اور تھانے میں کیا ہوتا ہے. تو وہ ڈر اور خوف والا جو ایلیمنٹ ہے وہ اب تو ختم ہونے جا رہا ہے. آپ لوگوں کی کاوشیں رنگ لا رہی ہیں. آئی جی صاحب
آپ ایڈیشنل آئی جی آپریشن پنجاب ان کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں, دونوں مشترکہ طور پر بیٹھتے ہیں اور تبدیلی کی طرف جا رہے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ تبدیلی تیزی سے نہ آئے, مگر چلیں پائپ لائن میں لے آئیں چیزیں. تھانے میں جو مسائل, اب آپ نے گاڑی کی بات جب کی تھی, تو گاڑی میں آج بھی تھانے میں جاتا ہوں نا, 2 گاڑیاں ایک تھانے کو الاٹ ہیں, ایک خراب ہے ایک ٹھیک ہے. جو ٹھیک ہے اس کو پیٹرول بھی پورا نہیں مل رہا, جو آپ نے پیٹرول کارڈز رکھے ہوئے ہیں وہ کارڈ بھی اچانک بند کر دیے جاتے ہیں, پھر تھانے دار کو پلے سے خرچہ کرنا پڑتا ہے. تھانے میں آنے والے سائلین کو پانی کو نہیں پلانا ہے. آپ کو پتہ ہوگا کہ جو ماڈل تھانے ہیں وہاں پر 60,000 روپیہ ماہانہ جاتا ہے جو تھانے کا فنڈ ہوتا ہے. جب وہ بھی نہیں جائے گا تو پھر جرائم پیشہ لوگوں کے ساتھ تھانے دار خود رابطہ کرتے ہیں, پھر تھانے کے خرچے جرائم پیشہ اٹھا لیتے ہیں. تو پھر ہم کہتے ہیں تبدیلی لے آئیں گے. ہم تبدیلی تو سر آپ لا رہے ہیں, مگر کمی کوتاہی آپ کو بھی پتہ ہے, 30 سال آپ کو بھی ہو گئے ہیں اس محکمے میں, تو آپ کو پتہ ہے کہاں پر کمی کوتاہی ہے, اس کو کس طرح دور کرنا ہے. تو آپ کی آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ آپ نے بیسیکلی ایک سوال کے اندر کوئی 25 کامنٹ کر دی اور 20 سوال کر دیے. لیکن کمنگ ٹو دا لاسٹ پوائنٹ کہ جی کیا اس میں ہوگا, آپ نے خود ذکر کیا ماڈل تھانوں کا کہ جی ماڈل تھانے بنائے گئے, ان کو فنڈز بھی دیے گئے. اس کا مطلب ہے کہ حکومت جو ہے نہیں دیے گئے, 60,000 ابھی دیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, جو ماڈل تھانے ہیں وہ تو ماننے کو تیار نہیں, پیسے وہ بھی جا رہے ہیں, کاسٹ آف انویسٹیگیشن بھی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اس کا بھی ریٹ ابھی تک نہیں بڑھا. نہیں, بات یہ کہ ایس او پیز ہیں, وہ اس ایس او پیز کے مطابق ہوتا ہے. سو اس میں چیزوں کو ظاہری بات ہے بہتری کی گنجائش تو ہوتی ہے. ہمارا یہی سمجھنا ہے کہ جی ہم پہلے یہ ماڈل تھانے بنے, اب نیکسٹ سٹیپ میں ہم کوشش ہماری یہ ہے کہ جی ہم تمام جو وسائل ہیں جو تھانے کو درکار ہیں وہ اگر ان کو ہم دے دیں, ٹھیک ہے, تو پھر کیا ہوگا. پرائم منسٹر آف پاکستان کا بھی یہی ویژن ہے, چیف منسٹر پنجاب کا بھی یہی ویژن ہے کہ جی اب تھانے کو اسٹرانگ کریں, تھانے کو وسائل دیں, میکسیمم وسائل دیں. ٹھیک ہے, سو جو نیکسٹ اسٹیپ میں بیلنس بھی ہو, بالکل ڈیفینیٹلی ظاہری بات ہے, سوال جواب بھی ہو, اس کے بغیر تو نہیں ہو سکتا نا. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی آپ بیکاز سرکار کے پیسے, ٹیکس پیئرس کے پیسے, یہ تو نہیں ہے کہ کسی کے جیب سے اٹھا کے آپ اگلے کو دے رہے ہیں. سو یہ ٹیکس پیئرس کے پیسے ہیں, سوال جواب بھی ہوگا, اس میں یہ بھی دیکھا جائے گا کہ جی وہ غلط جگہ پہ خرچ نہ ہو, کسی کی جیب میں نہ جائے, وہ عوام کے پیسے عوام پہ خرچ ہو. لیکن اب جو ہے کہ جی آپ نے بیسک امپروومنٹ کرنی ہے تھانے میں, اور جو سب سے بڑا چینج ہے نا, جو سب سے بڑا چینج ہے آئی جی صاحب کے ذہن میں, وہ یہ ہے کہ ابھی تک جو ہم پولیسنگ کرتے تھے یہ کرائم اور کرمنل سینٹرک پولیسنگ تھی, جہاں پہ ہماری سوچ, جو پولیس کی سوچ تھی, اس کا مرکز کرائم اور کرمنل تھا. اب جو ہے اس کو چینج کر رہے ہیں, اب یہ پیپل سینٹرک پولیسنگ کی طرف جا رہے ہیں کہ جس کا محور جو ہے وہ لوگ ہوں. ٹھیک ہے, پبلک سروس ڈیلیوری ہو. ہم بھی خود کو سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جو پبلک سروس کر رہے ہیں, اور ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں پبلک سروس کے لیے, کیا ہم اس کو پراپرلی پبلک کو وہ دے رہے ہیں جو پبلک کو چاہیے. سو پبلک سینٹرک یا پیپل سینٹرک پولیسنگ کا جو کانسیپٹ ہے, اب اس پہ سارا کام ہے. انشاءاللہ آپ کو امپروومنٹ ڈیفینیٹلی نظر آئے. تھانوں میں امپروومنٹ مجھے اس حد تک ضرور نظر آئی ہے کہ ہم نے حوالات میں کیمرے لگا دیے, ایس ایچ او کے کمرے میں کیمرے لگا دیے ہیں. سائلین جب آتے ہیں تو وہ ایس ایچ او کے پاس بیٹھتے ہیں تو ان کے ساتھ رویہ ٹھیک ہے, میل ملاپ ہو رہا ہے, ان کی مسائل سنے جا رہے ہیں. حوالات کی طرف آ جائیں تو تھانے دار اور دیگر پولیس ملازمین ان پر ٹارچر تو نہیں کرتے, ان کے ساتھ رویہ تو نہیں اپنا, اس کو تمام جو کھانا کھنا ہے وہ ٹائم پر دے رہے ہیں. مگر کیمرے لگانے کا مقصد تھا کہ ٹارچر کے واقعات میں کمی لائی جا سکے, مگر کمی نہیں آئی. تھانے دار اتنا سیانہ ہے کہ وہ اس نے نجی ٹارچر سیل بنائے ہوئے ہیں. وہ تھانے میں پہلے بھی نہیں ٹارچر کرتا تھا حوالات کے اندر, اور کیمرے لگنے کے بعد تو بالکل سوچ بھی نہیں سکتا. جو نجی ٹارچر سیل ہیں اس حوالے سے ہم نے اپنے طور پر کیا کارروائی کیا ہے, جائزہ لیا ہے, اس پہ کوئی ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے, جو ٹیم بنائی ہوئی ہے جو نجی ٹارچر سیل کو دیکھے کہ کس کس تھانے کے دودھ میں کتنے نجی ٹارچر سیل ہیں اور اس کا خاتمہ کس طرح کرنا ہے. یہ ممکن بنایا جا سکتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے, 2 لاکھ مربع کلومیٹر پنجاب ہے, 2 لاکھ پلس, ٹھیک ہے, 721 کے قریب تھانے ہیں. میرے خیال میں کوئی درجنوں کے حساب سے ٹی وی چینلز ہیں, نیوز چینلز ہیں. ہر نیوز چینل کے بے تحاشا کرائم رپورٹرز ہیں, ہر ضلع میں ہیں, ہر گاؤں میں ہیں, ہر تحصیل میں ہیں. ٹھیک ہے,
ہر بندے کے پاس موبائل فون ہے آج کل, اسمارٹ فون, ہر بندہ کیمرے والا فون ہر بندہ لے کے پھر رہا ہے, ٹھیک ہے. سو بات یہ ہے کہ آپ پچھلے مجھے اب 7 مہینے ہو گئے ایڈیشنل آئی جی آپریشنز, نجی ٹارچر سیل, ایک یہ جو لاہور والا واقعہ تھا یہ تو سامنے آ گیا, ٹھیک ہے, وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ اگر تو آپ کے اتنے ٹی وی چینلز, آپ کے اتنے سارے عوام, ان کے کیمرے, یہ بھی جو ٹارچر سیل آپ بار بار کہہ رہے ہیں, یہ کسی وقت آپ جا کے ذرا دیکھ لیں اگر آپ نے پہلے نہ دیکھا ہو. یہ نہیں ہے کہ جی یہ کوئی جگہ ہائر کی تھی پچھلے 5-10 سال سے پولیس والوں نے اور اس کو استعمال کر رہے تھے. ایک سرکاری ریسٹ ہاؤس تھا جو کہ فرسٹ ٹائم یوز ہو رہا تھا. ڈیفینس بی میں آپ کو کچھ سال پرانی بات کر دوں, ڈیفینس بی میں ایک ٹارچر سیل میں رکھا گیا بندے کو, اور وہاں سے بندہ پھر بھاگ گیا, ہو گیا, وہاں سے بندہ بھاگ گیا, پھر وہی پتہ چلا کہ یہ جو بھی بات ہم کریں نا, جو بھی بات ہم وہی لا لیں. نہیں, آپ زیادتی اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ ون آڈ انسیڈنٹ آج سے کچھ سال پہلے ڈیفینس میں ہوا, ایک گجر پورہ کا واقعہ ہوا, اور آپ پورے پنجاب شمالی وہ انلیگل نہیں, دیکھیں دو چیزوں کو الگ الگ وہ کریں گے آپ. انلیگل ٹارچر سیل یا انلیگل ڈیٹینشن اور ٹارچر دونوں کو لیٹس ڈسکس دیم سیپریٹلی. اس وقت آپ انلیگل ڈیٹینشن سینٹر کی بات کریں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جی پچھلے 1 سال میں یا پچھلے 7 مہینے میں اپنے یہ جب سے میں ایڈیشنل آئی جی آپریشنز ہوں, ایک یہ والی جگہ, ٹھیک ہے, جو کہ پہلی دفعہ اور آخری دفعہ شاید استعمال ہوئی, ایک سرکاری ڈپارٹمنٹ کی جگہ تھی. سو ان چیزوں کو آپ یہ نہیں کر سکتے, جنرلائز نہیں کر سکتے. لیٹس ناٹ گیو سویپنگ اسٹیٹمنٹس. اچھا آپ بالکل دیکھیں بات یہ پرچہ ہو گیا, ٹھیک ہے, اچھا بندے سارے کے سارے سسپینڈ ہیں. ہم اس چیز کو کنڈیم بھی کرتے ہیں, ہم کنڈون نہیں کرتے, ہم کسی بھی طور اس کو کنڈون کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ ابھی کیوں چیزیں زیادہ نکل رہی ہیں, وجہ اس کی یہ ہے, یہ نہیں ہے کہ کوئی چیزیں زیادہ ہو گئی یا ٹارچر زیادہ ہو گیا یا وہ نہیں. انسپیکٹر جنرل پولیس کا جو اس وقت ذہن ہے وہ یہ ہے کہ جی ہم انڈر دا کارپیٹ کسی چیز کو برش کرنے پہ چھپانے کے لیے تیار نہیں ہے. پولیس کی سینئر ہائرارکی جتنی ہے وہ اس پہ کنونسڈ ہے کہ بھئی جو غلط کام کر رہا ہے یہ اس کا انڈیویجول ایکٹ ہے, یہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی پالیسی نہیں ہے, اور جو غلط کام کرے گا ہم اس کو سزا دیں گے, ہم اس کو چھپائیں گے نہیں. ڈیٹینشن پہ بات ہوگی, اب وہ ٹارچر جو تھانہ میں بالکل جان چلی گئی, بالکل کون ہوتے ہیں؟ پہلے تو پولیس انکاؤنٹر ہوتے تھے, اب وہ بند ہوئے, کورٹ نے ایکشن لیا, تو اس کے بعد اب تھانوں میں مجھے ایک بات تفتیشی معیار نہیں. آپ نے بہت اچھی بات کی یہاں پہ, لیٹس اسٹاپ ہیئر. آپ نے بہت اچھی بات کی کہ جی ٹارچر, کہ جی ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ یا انکاؤنٹرز, آپ نے خود کہا کہ جی اب بند ہو گئے. کیسے بند ہوئے؟ کورٹ کے آرڈر. اچھا کورٹ اگر آج سنیں, اگر کورٹ آج آرڈر کر دے کہ جی آئندہ ٹارچر نہیں ہوگا تو ٹارچر بند ہو جائیں گے؟ نہیں. کس کورٹ نے آرڈر کیا کہ جی آئندہ ٹارچر کریں, یا کس کورٹ نے آرڈر کیا؟ سنیں بات سنیں, لیٹس لسن ٹو مائی آرگومنٹ. بات یہ ہے کہ جو چیز ہم اچھی کریں اس کو اپریشیٹ کریں. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز, انکاؤنٹرز پنجاب پولیس کی پالیسی نہیں ہے. یہ آئی جی یہ کہتا ہے کہ جی مجھے اس طرح کا کوئی انلیگل ایکٹ نہیں چاہیے, جو کرے گا خود ذمہ دار ہوگا, اس کا انڈیویجول ایکٹ ہوگا. ٹارچر میں بھی یہی ہے کہ جو ٹارچر کرے گا یہ اس انڈیویجول کا اپنا ایک کرمنل ایکٹ ہے, اور آئی جی صاحب کا یہ حکم ہے کہ جو بھی کرے گا سو موٹو ایکشن, آٹومیٹک ایکشن, انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی برانچ اس پہ لے گا. ایڈیشنل آئی جی آئی اے بی جو ہے وہ خود ہی انکوائری سٹارٹ کرے گا, ڈپارٹمنٹل ایکشن بھی ہوگا, پرچہ بھی ہوگا. ہم کسی کو نہیں چھپائیں گے, ہم کسی غلط آدمی کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. پرچہ دیں گے, جیل میں حوالات میں بند کریں گے, جیل بھیجیں گے, ڈسمس کریں گے. سر جب آپ اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں تو پولیس آرڈر 2002 میں بھی ایک سیکشن ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی پولیس آفیسر کی کس طرح کرنی ہے اگر وہ کوئی انلیگل ورکنگ میں چلا جاتا ہے, ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں چلا جاتا ہے اور کرپشن کے کیسز میں چلا جاتا ہے, تو وہ ابھی تک لاگو نہیں ہو پاتا. میں ایک سینئر آفیسر سے یہ بات کی تو سینئر آفیسر کہتا ہے کہ پھر ہم انہی کاموں میں الجھ جائیں گے, جو کام کرنا ہے وہ ہم نہیں کر پائیں گے. روزانہ کی بنیاد پہ کوئی آفیسر انکوائری کے لیے بلا رہا ہے, وہ انکوائری کے لیے بلا رہا ہے, تو جو اس کا کام ہے وہ متاثر ہوگا. تو وہ لاگو ہے یا نہیں؟ پتہ نہیں آپ کی کس سے بات ہوئی ہے, لیکن اس وقت جو آئی جی ہیں ہمارے, بلکہ پوری جو یہاں پہ سی پی او کی ٹیم ہے, تمام ایڈیشنل آئی جیز, ڈی آئی جیز, جو سینئر کمانڈ ہے پولیس کی, وہ اس چیز پہ کنونسڈ ہے
کہ جی پبلک سیفٹی کمیشن بھی ہونا چاہیے, پولیس کمپلینٹ اتھارٹی بھی ہونی چاہیے. 2016 میں ہم نے پروونشل گورنمنٹ کو ایک ریکویسٹ کی تھی کہ جی آپ سیفٹی کمیشن بھی بنا دیں اور پولیس کمپلینٹ اتھارٹی بھی بنا دیں. ابھی تک بدقسمتی سے یہ دونوں نہیں بن سکیں, بیکاز یہ ظاہری بات ہے اس کے آرڈرز پروونشل گورنمنٹ کریں گے. ابھی دوبارہ آئی جی صاحب نے عارف نواز خان نے انہوں نے لکھا ہے ٹو دا پروونشل گورنمنٹ, یہ ریکویسٹ بھیجی ہے, سمری بھیجی ہے ٹو دا چیف منسٹر کہ جی پبلک سیفٹی کمیشن کو بھی اسٹیبلش کیا جائے اور پولیس کمپلینٹ اتھارٹی کو. ہم اپنے آپ کو ہر قسم کی اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کرتے ہیں. انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کے لیے بھی, جوڈیشل اکاؤنٹیبلٹی کے لیے ہم بالکل تیار ہیں, اس سے بھی ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایکسٹرنل اکاؤنٹیبلٹی میکینزم یہ جو پولیس کمپلینٹ اتھارٹی ہے, ہم اس پہ بھی اگر کل کے بجائے آج اسٹیبلش ہوتا ہے تو ہم سے خوش اور کوئی زیادہ نہیں ہوگا. اکاؤنٹیبلٹی آپ کی ہو سکتی ہے, آپ کرنے کو تیار بھی ہیں, اپنے آپ کو خود کو پیش بھی کرتے ہیں, خود احتسابی خود بھی کرنے کے لیے تیار ہیں, تو اس کے باوجود حالات نہیں بدل رہے. مگر ہم امید کر سکتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, چیک اینڈ بیلنس ہوگا, تو اس پہ بہتری آ سکتی ہے. تو کرائم پر بھی بات کرنی ہے میں نے آپ کے ساتھ. لاہور سمیت پنجاب میں کرائم کی کیا صورتحال ہے اور اس کے روک تھام کے لیے جہاں پیش افراد کو نکیل ڈالنے کے لیے. اور دوسری طرف آئی جی پنجاب عارف نواز صاحب نے بدماشوں کے حوالے سے بھی بات کی ہے کہ ٹاپ 20 جو بدماش ہیں جو اس طرح خوف میں مبتلا رکھے ہوئے ہیں علاقہ مکینوں کو, تو اس کے خلاف بھی کس طرح کارروائیاں کریں. ناظرین اس پر بھی بات کریں گے. ہم اب جائیں گے سی پی او کنٹرول روم میں, اور اس کے بعد 8/7 جو عوام کی شکایات سنتے ہیں وہ بھی ایک سیل بنایا گیا ہے. کہاں تک کام پہنچا ہے ایڈیشنل آئی جی انعام غنی اس پر بھی ہمیں بتائیں گے, آگاہ کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. COVID-19 ہر گاؤں, ہر شہر, ہر ضلع, ہر اس میں ضلعی ہیڈ کوارٹر میں بے تحاشا ظاہری بات ہے مختلف چینلز کے وہاں پہ رپورٹرز ہیں, رپورٹنگ کرتے رہتے ہیں, لائیو رپورٹنگ ہوتی ہے. سو ہم نے بھی اپنے لیے یہیں پہ ہمارے وائرلیس سیٹس, وہاں سے بھی ہمارا ساری انفارمیشن آتی ہے, لیکن ہم یہاں سے چینلز جتنے نیوز چینلز ہیں ان کو ہم فالو کرتے ہیں. پنجاب پولیس کی خبروں کو دیکھا جاتا ہے, ہم سب کرائم کو دیکھا جاتا ہے, ہمیں امیڈیٹلی اطلاع دی جاتی ہے آئی جی صاحب کو, مجھے, ہم پھر فیلڈ والوں سے بھی بات کرتے ہیں, پھر ہم نوٹس آتا ہے کہ ڈی ایس پی معطل, ڈی پی او کو فارغ کر دیا, وہ یہیں سے سارا کچھ ہوتا ہے. وہ ایک کیس رونما ہوتا ہے تو وہ ادھر سے آپ کو انفارمیشن آتی ہے. جیسے ہی کہیں پر بھی یہ جو افسران ہمارے بیٹھے ہیں کہیں پر بھی پولیس کا ذکر ہوگا تو وہ کلپ امیڈیٹلی اس کو لے بھی لیا جاتا ہے, وہ ہمیں بھیجا جاتا ہے, ساتھ میں ان رائٹنگ بھی اس کو لیا جاتا ہے, وہ ان رائٹنگ بھی کنوے ہوتا ہے, کلپ بھی کنوے ہوتا ہے, آئی جی صاحب کو بھی ہوتا ہے. سر قصور میں جو بچوں کی ہلاکت ہوتی ہے وہ بھی آپ کو اطلاع یہیں سے دی جاتی ہے؟ نہیں, اس کی اطلاع جو تھی وہ ظاہری بات ہے ہمیں وہاں فیلڈ سے امیڈیٹلی کیونکہ یہ لاشیں 1-2-3 دن پرانی نہیں تھیں, کافی گزر چکے تھے, تو پھر جب خبریں چلتی ہیں تو پھر میڈیا بھی ایکشن لے لیتی ہے, پولیس کو بھی پتہ چل جاتا ہے. تو آپ یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ جب کوئی ایونٹ ہوتا ہے تو جو ڈی پی او, ڈی ایس پی اور ایس ایچ او جو وہاں پر موجود ہوتے ہیں, جو ذمہ داری ہے ضلع کو سنبھالنے کی, عوام کو تحفظ دینے کی, تو وہاں سے اگر لاشیں مل جائیں تو ان کی ڈیوٹی لگانی چاہیے کہ یہ لاشیں ملی ہیں, ملزمان کو سامنے لایا جائے. ہم بجائے کہ ان کو ڈیوٹی اسائن کرنے کی بجائے ہم ان کو معطل کر دیتے ہیں. کیا معطلی کے احکامات ملزمان کی گرفتاری کے بعد نہیں کرنے چاہیے تھے؟ نہیں, اس میں بات یہ ہے کہ آپ نے اگر یہ پچھلے دنوں میڈیا کو فالو کیا ہو تو پہلی بات تو یہ تھی کہ جی اگر جن لوگوں نے, ہم نے یہاں سے ایڈیشنل آئی جی آئی اے بی گئے, انہوں نے رسپانسبلٹی فکس کی کہ اگر کوئی کمیشن اومیشن ہوا ہو, ان کا خیال یہ تھا کہ جی اس میں یہ اومیشن ہوئی ہے ایس ڈی پی او اور ایس ایچ او سے کہ انہوں نے بروقت کارروائی نہیں کی. اب اگر ہم ان کو وہاں پہ رکھتے تو جو وارثین ہیں ان بچوں کے, ان کے دل کو یہ محسوس ہوتا کہ جی یہی پولیس افسر ہیں جنہوں نے ہمارا کام نہیں کیا تو یہ فیوچر میں بھی ہمارا کام نہیں کریں گے. اس لیے ان کو وہاں سے ہٹانا بہت ضروری ہوتا ہے. لیکن اس میں بھی ایک چیز بہت ضروری ہے کہ کیا صرف معطل کریں ہم, یا یہ ہے کہ ہم بعد میں ڈپارٹمنٹل پراپر کر کے ان کے خلاف کارروائی کر کے قرارواق کی سزا دیں تاکہ باقی لوگوں کو یہ احساس ہو کہ اگر وہ کوئی اس طرح کا اومیشن کریں گے تو ان کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا اور ان کے خلاف بھی بڑی سیریس کارروائی ہوگی. جب صلاح الدین کا انسیڈنٹ ہوتا ہے رحیم یار خان میں, تو اس کے بعد آئی جی صاحب کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن نکلتا ہے کہ جو بھی ٹارچر کیسز میں اور جو اپنے کام بہتر نہیں کر سکے گا تو اس کو ہم بلیک لسٹ میں ڈال دیا جائے گا.
थानेदारों को डाल दिया, डीएसपी को भी डाल दिया, हाँ। मगर एएसपी, एसपी, नहीं, एसएसपी ये- क्या इनकी भी ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाएगा नाम वगैरह? बात ये है कि ये अक्रॉस द बोर्ड होता है। बिल्कुल ठीक ये है। कहीं पर भी ये नहीं लिखा जाता कि जी हम सारे सिविल सर्वेंट्स हैं, कांस्टेबल से लेके आईजी तक, हम तमाम पे ईएनडी रूल्स अप्लाई होते हैं, हम तमाम पे कानून एक ही अप्लाई होता है, रूल ऑफ लॉ है, ज़ाहिरी बात है। जो चीज़ एक कांस्टेबल पे अप्लाई करेगी वो इंस्पेक्टर पे भी करेगी, वही चीज़ एसपी पे भी करेगी, डीआईजी और आईजी पे भी हर करेगी। रैंक हम तमाम के ऑफिसर लिए जवाबदेह एक ही कानून है, रूल ऑफ लॉ है। जो अपने फ़राइज़ की अंजामदही में कोई भी ओमिशन करेगा उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। जहाँ तक कोई अगर कमीशन करता है, कोई टॉर्चर में इन्वॉल्व है, कोई इलीगल डिटेंशन में इन्वॉल्व है, ख़ुद पर्सनली उसने किया है, इंक्वायरी से साबित हुआ है या पर्चे में वो चालान हुआ है, उनको ब्लैक लिस्ट में डाला जाएगा ताकि आइंदा फील्ड की पोस्टिंग उनको ना मिले। ये पता हो कि जी ये बंदा इस तरह की मुतशद्दिद कार्रवाइयों में है और इसका जहन इस तरह का है, तो उनको ब्लैक लिस्ट करने का बेसिक। अगर अब क्राइम की तरफ आ जाते हैं, जो क्राइम की रेशो पंजाब में है वो मेरे ख्याल से इस साल बढ़ी है, क्योंकि मुकदमात राइट टाइम पे दर्ज हो रहे हैं, मुकदमात में देरी नहीं बरती जा रही, क्योंकि आईजी साहब ने ये भी कहा हुआ था कि जो भी मुकदमा देर से दर्ज करेगा तो वो अपनी जगह वहाँ नहीं पाएगा, एसएचओ नहीं रहेगा, डीएसपी नहीं रहेगा, जहाँ पर जिसकी भी गफलत होगी वो जवाबदेह होगा। तो अब ये मुकदमात का राइट टाइम पे दर्ज होने के बाद रेशो बढ़ी है या रेशो पहले? देखिए बात ये है कि पहले हमारा होता था, परफॉर्मेंस होती थी कंपैरेटिव क्राइम। एक थाने में एक एसएचओ लगा हुआ है, अगर जुर्म बढ़ता था वहाँ रजिस्टर्ड क्राइम तो हम कहते थे ये बेकार एसएचओ है, अगर वो जुर्म कम होता है हम कहते हैं इसका बड़ा अच्छा कंट्रोल है। सो कंपैरेटिव। अब आईजी साहब का विजन ये है कि हम कंपैरेटिव क्राइम की बात ही ना करें, हम फ्री रजिस्ट्रेशन की बात करें। वो जो मैंने पहले कहा था, क्राइम एंड क्रिमिनल सेंट्रिक पुलिसिंग के बजाय पीपल सेंट्रिक पुलिसिंग होनी चाहिए। सो कितने लोगों को हमने सुना, कितने लोगों के ग्रीवेंसेस हमने रिड्रेस किए। फ्री रजिस्ट्रेशन की पॉलिसी है, जब आप फ्री रजिस्ट्रेशन करते हैं तो जब आबादी बढ़ेगी, जाहिरी बात है, सो क्राइम भी साथ में बढ़ेगा, ठीक है। और अब फ्री रजिस्ट्रेशन जाहिरी बात है, जहाँ पर भी इनिशियली जब भी आप शुरू करते हैं तो क्राइम, रजिस्टर्ड क्राइम नहीं बढ़ता, रजिस्टर्ड क्राइम बढ़ता है, ठीक है। क्राइम तो ऑलरेडी हो रहा था लेकिन रजिस्टर्ड क्राइम। सो अब हमारी जो पॉलिसी है पंजाब पुलिस की वो ये है कि जी फ्री रजिस्ट्रेशन करनी है, हर पर्चा रजिस्टर करना है, और उसके अगर ना हो तो प्राइम मिनिस्टर कंप्लेंट पोर्टल है, चीफ मिनिस्टर कंप्लेंट पोर्टल है, एसपी कंप्लेंट्स हमने हर ज़िले में लगा दिए हैं, वो भी पर्चे करा रहे हैं। और सबसे इफ़ेक्टिव हमारे पास जो यहाँ पे है वो 8787 आईजी की हेल्पलाइन। बिल्कुल ठीक है, 8787 हेल्पलाइन है, वो किस तरह काम कर रही है? आइए उधर भी चलते हैं, उनके भी जो सेटअप है उस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। अब हम पहुंच चुके हैं पुलिस कंप्लेंट सेंटर 8787 पर, और इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ब्रांच के जो डीआईजी हैं एसएन यूनुस साहब, उनसे बात करेंगे। उनके मकासद जो हम हासिल करना चाह रहे थे वो किस हद तक हम पहुंच चुके हैं, और शहरियों की दादरसी मुमकिन बनाने में पंजाब पुलिस क्या इकदाम उठा रही है। 8787 बन गया, किस तरह आवाम को आपने अवेयर किया कि किस तरह आपने एप्लीकेशन फ़ाइल करनी है? 8787 पर मैसेज भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं, क्या तरीका का? हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। हमारे तमाम पुलिस स्टेशंस में जो ई टैग फ्रंट डेस्क पे इशू हो रहे हैं उसमें हमने अपने तमाम लोगों के लिए ये हदायत आईजी साहब की तरफ से बड़ी क्लियर मेंशन की हुई है कि अगर इस पुलिस स्टेशन में आपके काम की दादरसी किसी वजह से नहीं हो रही, डिले हो रहा है, या आपसे कोई ऐसा मुतालबा है जो कि कानून के मुताबिक नहीं है, आप हमें 8787 पे कॉल या एसएमएस कर सकते हैं। इस तरह जितने हमारे पंजाब के खिदमत मरकज़ हैं जहाँ पे करेक्टर सर्टिफिकेट या ड्राइविंग लाइसेंसेस आपको मिलते हैं, उनकी भी ई टैग्स पे 8787 मेंशन्ड है। इसके अलावा अगर आप देखिएगा हमारे सोशल मीडिया पे भी और बाकी तमाम जगहों पे भी इसकी काफ़ी सारी प्रमोशन है। और 8787 इस वक्त अगर आप देखेंगे तो पिछले एक साल में 8787 पे मैं ये समझता हूँ कि आवाम का एक ओवरवेलमिंग एतमाद बढ़ा है। ठीक है, तकरीबन ऑलमोस्ट 7,500 FIR सिर्फ 8787 ने दर्ज कराई। एफआईआर दर्ज हुई अराउंड 7,000, हम आपको आगे 6,641 ये FIR जो 8787 से दर्ज हुई, जो लोगों ने दरख्वास्तें दी, डिले हुई। क्योंकि हमारा मकसद ये है कि ये आईजी साहब का कंप्लेंट सेंटर है जो कि
किसी भी शहरी की शिकायत पे फौरी एक्शन लेता है और हमारा प्रोसीजर तमाम 3 दिन के अंदर कंप्लीट हम करते हैं। जैसे अब आपने बताया कि 6641 8787 ने नोटिस लिया, फिर एफआईआर दर्ज हो गई। क्या थाना आम आदमी के लिए नहीं है? वो उनके जो मसले हैं सुनते हैं, मुकदमात दर्ज नहीं करते, तो क्या अब हम हर थाने के ऊपर एक बंदा लगा दे एसपी रैंक का जो सिर्फ यही देख ले कि उनको भी अपना काम करना चाहिए? मेरे ख्याल में देखिए, पंजाब में तो 4.5 लाख एफआईआर दर्ज होती है, उसमें 6000 तो कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है। अगर नहीं होनी थी तो फिर ये भी ना होती, इसका मतलब है ये होने वाली थी। ये मेरा ये ख्याल में कि बजाय इसके कि हम इसको ये बात देखें कि ये नहीं होने वाली थी या डिले हो रहा था किसी भी वजह से, तो ये आईजी का एक सेंटर है जिसने लोगों को फ़ौरन हेल्प आउट किया और उनको जो उनकी रिक्वायरमेंट थी उनको हमने पूरी करके दी। हम ज़ाहिर बात है ये भी हम देखते हैं कि जहाँ पर किसी पुलिस ऑफिसर का एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिले हो या रिस्पांस ठीक ना हो तो इंटरनल अकाउंटेबिलिटी उसको भी देखती है। ठीक है, 8787 ने आसानियाँ पैदा कर दी आम आदमी के लिए। अब जो भी मसले मसाइल हैं वो अगर थाने वाले नहीं हल कर पा रहे तो 8787 पर वो मैसेज करके अपने मसले दूर कर सकते हैं। 8787 पर अगर कोई मैसेज या कॉल करता है तो कितने दिन आप लेते हैं, कितने घंटे आप लेते हैं इंसाफ देने में? वो हम आपको इस पे भी हम ब्रीफ कर सकते हैं कि हमारा 3 दिन की, वापस आगे जाए 1 मिनट, 3 दिन का हमारा टोटल प्रोसीजर है। ठीक है। जो भी अगर हमारे शहरी कॉल करेगा उसकी रजिस्ट्रेशन होगी, उसको इमीडिएटली ट्रैकिंग नंबर SMS चला जाएगा कि आपने इस पे दरख्वास्त दी, और साथ ही साथ पे हम कम से कम SDPO, DSP या ASP लेवल का ऑफिसर उनको खुद कांटेक्ट करेगा कि आप मेरे पास आ जाएं। वो कांटेक्ट करने का टाइम 8 घंटे है। 8 घंटे के अंदर अंदर वो सिस्टम में अपलोड कर देंगे कि जी हमारा उनसे कांटेक्ट हो गया है, और विद इन फर्स्ट 24 आवर्स उन्होंने मीटिंग करनी है। ये हमारी ये एम्पावरमेंट टू पीपल ये है कि आईजी साहब का ये सिस्टम इतनी विगरसली काम करता है, इतना विजिलेंटली काम करता है कि 24 आवर्स में हम लोगों की पहली मुलाकात कंसर्न अथॉरिटी से करा देते हैं, और विद इन नेक्स्ट 48 आवर्स हम उनका काम की वापस रिपोर्ट लेते हैं और दोबारा उनसे भी पूछते हैं कि आपका इसके ऊपर क्या फीडबैक है। अमला कम है और पंजाब भर को आप देख रहे हैं, क्या इसको भी अपडेट करने की ज़रूरत है? हम अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी कमर्शियल कॉल सेंटर जितना रिस्पांस दे रहे हैं, ये हमने इसकी मैनेजमेंट को इम्प्रूव किया है। पहले इसकी जो मंथली थी वो 1500 से 1900 पे जाती थी। इस वक्त हम अराउंड 7000 कंप्लेंट्स एक महीने में एड्रेस कर रहे हैं ऑन कॉल्स। एक महीने में 7000 कंप्लेंट्स हम लोग जो मुख्तलिफ नौइयत की, जिसमें FIR ना होने की दरख्वास्त है, इन्वेस्टिगेशन की दरख्वास्त है, पुलिस के किसी रवैये की दरख्वास्त है, पुलिस अफसर के खिलाफ दरख्वास्त है, इसका ये मल्टीफेरियस हमारी जो कंप्लेंट्स हैं उसको हम डील करते हैं। एहसन यूनुस साहब आगाह कर रहे थे कि 8787 कंप्लेंट सेल किस तरह आम आदमियों के लिए हेल्पफुल है, और जब भी कोई उसको मसला होता है तो वो कंप्लेंट सेल का जो 8787 है वहाँ पर मैसेज कॉल कर सकते हैं, और उनकी दादरसी को मुमकिन बनाने में हर मुमकिन किरदार अदा किया जा रहा है। जैसे CM पोर्टल है, PM पोर्टल है, उसी तरह कंप्लेंट सेल 8787 है जो बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं, और जो उम्मीद पैदा हो चुकी है आम शहरियों में कि जब 8787 पर मैसेज या कॉल करेगा तो उसका मसला हल हो जाएगा। अब मामला यहाँ पर नहीं ख़त्म होता, जहाँ पर शहरियों को मसाइल दरपेश हैं वहीं पर थानेदारों को मसाइल भी दरपेश हैं। तो हमें सोचना चाहिए पुलिस मुलाजमीन के हवाले से, जब तक हम पुलिस मुलाजमीन की वर्किंग एनवायरनमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बात नहीं करेंगे तो फिर तब्दीली मुमकिन नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि पंजाब पुलिस अपना किरदार अदा कर रही है, और जहाँ पर पंजाब पुलिस हर मुमकिन तामुन करने के लिए तैयार है आम आदमी के लिए, वहीं पर पंजाब गवर्नमेंट को भी पंजाब पुलिस में जो लॉज के हवाले से है, पॉलिसी अपडेट करने के हवाले से है, उस पर काम करना होगा, तब भी तब्दीली मुमकिन हो सकेगी। अब तक के लिए इतना ही, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।